घूमते रह लो जलसा बदमाशी करे हो जो एक लाख मार में है बहुत स्थिति बिहान डॉक्टर लग लेने के लिए जलसा खराब होता है सुनने की वजह से तुम जलसे में नहीं किया लेने आए हो क्या नहीं माँ बने बैठे दो चार बातें सुन लीजिए आप लोग खाली सुनिए नौजवान आप भी सुने सुन ले हम लोग कम तकरी नहीं किए तकरते करते हम लोग और बहुत मौलाना मर मर लेकिन ये कौम हिलने वाली नहीं चूंकि डेढ़ दो बजे रात के बाद जलसा करना तकरीर करना पौने दो बजे रात सब मौलाना बस की बात नहीं है और इस टाइम में सुनना भी सबके बस की बात नहीं है दो बजे बाद बड़ी होशो हवा से सुनना पड़ेगा वरना एक मौलाना तकरीर कर रहे थे मुसलमानों सुनो रमजान का पवित्र पाक महीना आने वाला है इस महीने की कदर करना रमजान महीने में किसी रोजेदार को एक गिलास पानी पिलाना अल्लाह ताला तुम्हें हौज़े कौसर से पिलाएगा तकरीर हो गई जलसा खत्म लोग अपने अपने घर दो दिन के बाद जब रमजान शुरू हुआ लोग सब रोजा रखने लगे जलसा किया था वो भी लड़का सुना था मौलाना ने कहा है रोजेदार को पानी पिलाना याद रखा और बस 10 बजे जब घर से बाहर निकला दरवाजे पे देखा एक टोपी वाला दाढ़ी वाला हाथ में तस्बीह सुभान अल्लाह पढ़ते आ रहा है कहा सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम बेटा तुम कौन हो कहा मैं इसी मोहल्ले का हूँ कहा मैं शाह साहब हूँ फकीर बाबा हूँ ज़कात की तरह उठाता हूँ बेटा कहा सुनिए माँ आप रोजा रखते हैं शाह साहब कहा बेटा सुभान अल्लाह माशाल्लाह बाबू रमजान का महीना है बाबू रोजा कायम रखेंगे हम तो रोजा रखते हैं कहा ठीक है हजरत शाह साहब मेरे दुआरी में बैठिए दरवाजा में बैठिए बैठा दिया घर घुसा कहा बाबा बोल क्या बात है बेटा बोल हो जे कसर दुनिया में बैठा दे दुआरी में बसर हो बोला हाँ बोल हाँ हो जे कसर को बैठा दे बोला बोल मौलाना साहब कहा था रोजेदार को पानी पिलाना है बैठा के रखे हम बड़ा बाप फट से उठा बोल जल्दी गिलास ला बड़का गिलास स्टील वाला निकाला चापा पल हिलाया चढ़ चढ़ के भरा दोनों बाप बेटा निकला फकीर बाबा सांसे द्वार दरवाजे में पिलाम बैठा था कहा सुभान अल्लाह माशाल्लाह सांसे बिस्मिल्लाह करके पी लीजिए कहा बेटा हम रोजा रखते हैं बाबू कहा मौलाना ने तकरीर में रोजेदार ही को कहा हम रोजा रखते हैं कहा मौलाना ने रोजेदारी को कहा मौलाना ने कहा रोजेदार को पानी पिलाना है पीना हो बोल नहीं बेटा हम रोजा रखते हैं बाबू बोल नहीं आप मौलाना ज्यादा नहीं जानते पीना होगा दोनों बाप बेटा लूंगी समता समती फटा फटी मारा मरी फटक के 10 बजे 3 फटक के जमीन पर रख के सीना चढ़ के गट गटा के एक गिलास पानी पानी उसका बेटा छिला गया पटक के समय अपने बाप को कह रहा बाबा पूरा हाथ गुल छिला गया किया बोल बेटा जन्ना सहज ना जा बेटा एक दुख तो हो तब है जन्ना जा दोनों बेटा बाप बेटा जाके जोर से बोले मस्जिद इमाम साहब सलाम अलैकुम का वालेकुम सलाम बड़ी खुश हो दोनों बाप बेटा क्या बात है का हजरत आपकी तकरीर सुन के दुनिया वाले अमल करे या ना करे हम दोनों बाप बेटों ने अमल कर लिया और करके आज 10 बजे दिन दिखा दिया कहा क्या क्या रे कहा आपने कहा था ना हजरत रोजेदार को पानी पिलाना हम लोग पिला दिए कहा कब कहा 10 बजे दिन कहा तकरीब कैसे सुना था रे बोल घूम घूम के सुन तो इसीलिए होश में रखिए वरना हम कहे रोजेदार को पानी पिलाने के लिए मगरिब के इफ्तारी रोजाते में 10 बजे पूजा नहीं दो माशाल्लाह मजमा बड़ा सुहाना है एक मतलब पूरा मजमा आता हूँ भाई ने कहा या रसूल अल्लाह याद रखना मेरी माँ बहने एक बात सुने प्यारे आप जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की बारगाह में एक सहाबी गए या रसूल अल्लाह मैं हज करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि हज करूँ मेरे पास रुपया टका कोड़ी नहीं है आका फरमाते रुपया टका कोड़ी नहीं है तो माँ बाप जिंदा है कहाँ या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप हयात है जिंदा घर में आका फरमाते पलट के तू घर चला जा अपने माँ बाप की खिदमत कर लेना चेहरा देख लेना मोहब्बत कर लेना Allah, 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 Allah,
لیے میری ماں بہنیں آپ بہت اچھے ہیں رضیت نبی کی بیٹی فاطمہ زہرا ہے آقا پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ کی بارگاہ میں نبی کی بیٹی فاطمہ حاضری دیتی ہے آقا فرماتے بیٹی لگتا ہے تم کچھ پوچھنے آئی ہو کہا یا رسول اللہ میں کچھ آپ سے پوچھنے آئی ہوں میرے آقا فرماتے بول بیٹی تم کیا بولنا چاہتی ہے بیوی فاطمہ فرماتی ہے یا رسول اللہ آپ تو سب کچھ جانتے ہیں آپ تو غیب کی خبر جانتے ہیں آپ تو قیامت کی باتیں جانتے ہیں قبر میں کیا ہوگا وہ بھی پتا ہے قیامت میں کیا ہوگا وہ بھی پتا ہے جنتی کون ہے وہ بھی پتا ہے جہنمی کون ہے وہ بھی پتا ہے تم کہنا کیا چاہتی ہو تو نبی کی بیٹی فاطمہ نگاہ نیچے کرتی ہے اور عرض کرنے لگتی ہے یا رسول اللہ آپ جب سب کچھ جانتے ہیں تو یہ بھی تو بات پتا ہوگا کہ دنیا میں کون سی عورت ہے تو تمام دنیا کی عورتوں میں سب سے پہلے جنت جائے گی آپ فرماتے ہیں اے بیٹی تم یہی پوچھ رہی ہو کہاں یا رسول اللہ آپ یہ بتا دے کہ تمام عورتوں میں سب سے پہلے کون سی عورت ہے تو جنت جائے گی میرے آقا فرماتے ہیں بیٹی سنو سنو مدینے میں ایک عورت ہے جو غریب کی بیوی ہے ان کا شوہر جنگل جاتا ہے لکڑی کاٹتا ہے اسی کی بیوی ہے جو گھر میں رہتی ہے کھجور کے پتوں کا بنا ہوا گھر ہے اسی گھر کے اندر ایک عورت رہتی ہے وہ عورت تمام عورتوں میں سب سے پہلے جنگل جائے گی اتنا سننا تھا نبی کی بیٹی چپ چاپ ہو جاتی ہے خاموشی اختیار کر لیتی ہے میرے آقا فرماتے بیٹی تم چپ کیوں ہو کہا یا رسول اللہ میں اس عورت کو دیکھنا چاہتی ہوں کہ وہ عورت کیسی ہوگی جو تمام عورتوں میں سب سے پہلے جنت جائے گی آقا فرماتے بیٹی کل فجر کے بعد جا کے ملاقات کر لینا اب نبی کی بیٹی کی بے چینی پڑ جاتی ہے اس عورت کو ہم دیکھیں گے جو تمام دنیا کی عورتوں میں سب سے پہلے جنت جائے گی نبی کی بیٹی فجر کی نماز پڑھتی ہے فجر کی نماز ادا کرتی ہے پورے بدن کو کپڑوں سے ڈھکتی ہے چھپ چھپاتے چلنے لگتی ہے آہستہ آہستہ چلتے چلتے مدینے کی آخری سرحد میں مدینے کے آخری چھوڑ میں مدینے کے آخری سرحد چوک چوک پہ اسی نمبر ہارے کی گھر ہے اسی کے اندر وہ عورت ہے نبی کی بیٹی باہر سے جا کے دستک دیتی ہے اندر سے آواز آتی کون کہا میں نبی کی بیٹی فاطمہ ہوں علی کی بیوی ہوں حسن حسین کی ماں ہوں آپ سے ملاقات کرنے آئی ہوں دروازہ کھولو آپ سے ملاقات کریں گے اندر سے آواز آتی ہے اے فاطمہ معاف کرنا میرا شوہر گھر پہ نہیں ہے جنگل چلے گئے فجر کے بعد جنگل لکڑی کاٹنا ہے جب میرا شوہر واپس آئے گا ہم شوہر سے اجازت لیں گے تب کل آنا دروازہ کھولیں گے غور کرو میری ماں بہن نبی کی بیٹی فاطمہ گئی ہے دروازے سے واپس آ گئی ہے لکڑہارا واپس آتا ہے تو یہ عورت جاتی ہے اپنی بیوی شوہر کے سامنے اور کہتی ہے میرے سرتاج آج نبی کی بیٹی فاطمہ آئی تھی کہا کیوں کہا مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے کہا ملاقات ہوئی کہا نہیں کہا کیوں کیوں کہا آپ تو گھر پہ تھے نہیں ہم اجازت کس سے لیتے ہم بغیر اجازت دروازہ کیسے کھولتے میں نہیں کھولی نبی کی بیٹی واپس چلی گئی آقا ان کے لکڑہارا کی بیوی لکڑہارا کہتا ہے اے بیوی کل نبی کی بیٹی فاطمہ آئے گی میں اجازت دے دیا ہوں تم دروازہ کھول دے کہ سبحان اللہ دوسرے دن نبی کی بیٹی فاطمہ زہرا فجر کی نماز پڑھتی ہے پورے بدن کو کپڑوں سے ڈھکتی ہے چھپ چھپاتے پھر اسی لکڑہارے کے دروازے کے سامنے آ کے دستک دیتی ہے اندر سے آواز آتی کون کہا میں نبی کی بیٹی فاطمہ ہوں کل آئی تھی نا آپ نے وعدہ کیا تھا دروازہ کھولیں گے کھول کہا تیرے ساتھ کوئی ہے کیا کہا کوئی نہیں میں اکیلے ہوں اکیلی ہوں لیکن میرا بیٹا حسین نہیں مانا ضد کیا میں گود میں اٹھا کے لے آئی اندر سے آواز آئی فاطمہ معاف کرنا آج بھی میں دروازہ نہیں کھول سکتی فاطمہ کیونکہ میرا شوہر گھر پہ نہیں ہے میں نے صرف آپ کی اجازت مانگی تھی آپ کے شوہر اپنے شوہر سے آپ کی اجازت مانگی تھی آپ کے بیٹا حسین کی نہیں مانگی تھی واپس چلے جائیں غور آج میرا شوہر گھر سے باہر چلا جائے کام کرنے مزدوری کرنے تم بھی گاس کے نیچے باہر کے پاس پتھر کے نیچے گھر والے پہ بیٹھ کے دو چار عورتیں بیٹھ کے چگلی میں بھی گئی میں برائی میں لگ جاتی ہو تم اپنے شوہر سے میں کچھ نہیں سو جائے گھر میں چلتی ہو وہ نبی کی میری بھائی کا سہارا ہے یہ میں ملاقات کے لیے گئی ہے دروازہ نہیں کوئی آج کی بہو بیٹی
شوهر نکلا چگلی برا لے دواری بیٹھ گئی ساس ادھر بہو ادھر ارے تکنے والے بھی دے رہا لیکن پھر آپ کے نیا نگر کے بہو بیٹی چگلی نہیں کرتی یہاں بہو بیٹی سب دودھ کے دھوا یہاں ٹھیک ٹھیک آتا ادھر یہ سب بات جو ہے گوٹ ڈاؤن پر آپ لوگوں کو ماشاء اللہ ہماری بہو بیٹیاں جس دن کنیز فاطمہ بن جائے گی قسم خدا کی ہمارے نسلوں میں بیٹا غلام حسین پیدا ہو آج جو میرا بچہ اتنا بگڑا ہے نا جو میرا 10 سال 12 سال 2 سال کا بیٹا جو ایک کوریج باہر ماں باپ کی وجہ سے کچھ کام نہیں حضرات خالی موبائل اور گیم لوڈو فری فائر پاپ پاپ مر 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 تین گو وہاں مٹل ہے پانچ گو یہاں چار گو وہاں گاؤں کا پورا کوکر سوکھ گیا یہ لوگ نہیں سنتے جہاں جہاں رتیاں کوکر سوکھتا تھا وہیں یہ لوگ بیٹھ کے گیم کھیل کھیل تو کوکر سوکھتا ہے یہ کوکر کہاں سے تابا ہے ان بچوں کے ہاتھوں میں میں کتاب پوچھ دے دے تاکہ تیرا بیٹا بیٹا ہے قسم خدا یہ وہ ڈرائیور ہے یہ وہ گجرات میں ہے یہ وہ پکڑ کھدان میں ستول ہے پی کر کے یہ وہ سسرال چلا گیا تھا ابھی نہیں کرتا ہم لوگ کے پاس آتا ہے جھارکھنڈی بابا میں نے کیا بات ہے میں تھوڑا میرا گھر وا طرف چلیے گا ہم نے کہا ہے کل میرا گھر وا خراب ہو گیا ہے ہم نے کہا ہم راج مستری ہیں تمہارا گھر ٹھیک کر دیں گے میں نہ نہ ہے ہمارا گھر حرکت برکت نہ ہو کم سے کم ایک بوتل پانی پڑ دے میں ہم نے ایک بوتل نہیں ہم 2020 میں ایک بوتل پڑنا چھوڑ دیے اب پورا چپا کلے پڑنے لگے ہیں ایک بوتل میں کیا ہوگا پورا خاندان کمرے جریات باہر پیتے رہو نہاتے رہو گھوڑیا مارتے رہو ٹھیک ہوگا ہوگا ہونا چاہیے بکر بکر سوت لے نماز نہیں پڑھتے ہو سچ نہیں بولتے ہو وضو کرے پیشاب کر کے مسلمان پانی تک نہیں دیتا ہے اور کہتا مولانا اسلام کے نام پہ گردن کٹا دیں گے واہ مسلمانوں آئے پوری دنیا مسلمان کے پیچھے لگی نہیں دیکھتے ہو دیکھ نہیں رہو سوشل میڈیا میں نہیں دیکھتے پرنٹ میڈیا میں الیکٹرانک میڈیا میں نہیں دیکھتے کوئی منچوں سے بھاشن دے رہا ہے کہ مسلمان کو بھارے سے بھلا دیں گے این آر سی لائیں گے سی اے اے قانون لائیں گے مسلمان اپنا سٹیزن سے پیش کرے گا اپنا وہ دیش کو بھدیش کا سرٹیفکیٹ دیش بھلی کا سبوت مانگ رہا ہے جو اور اس بھارت کے دھرتی پر میرے خواجہ جب آئے تھے اس وقت مسلمان نہیں تھا چند مریدوں کو لے کے کشمیر میں دھرتی پہ خاجا کر نماز مشرف لائے پتھری راج کی حکم ممبئی دیر سے راجا کا استھان تھا رات دو سات دن بم پہ بڑے مندر کے پجاری آنا سالر کو اجمیر کے دھرتی پہ آنا سالر کو دیکھا میرے میرے جان یہ کہا بیٹا پربھو دین پورا راجستھان میں پانی نہیں ہے اسی مندر کے کنارے پانی دکھائی دے رہا ہے آنا ساگر یہی ہے یہی پانی یہی تالاب ہے اے بیٹا پربھو دین چٹائی ڈال دو یہیں سے زندگی شروع کریں گے یہیں سے نبلی شروع کریں گے تو میرے خواجہ اس وقت بھارت آئے جب دیر سے راجستھان میرے لہلے نے چٹائی ڈال دیے پوری دنیا والوں نے دیکھا آج وہی خواجہ کے 30 کروڑ دیوانے کو کہتا بھارت سے بھگا دیں گے ارے جن کے باپ داداؤں نے میرے خواجہ کے بٹھائے ہوئے یہ اونٹ نہ اٹھا سکا میرے خواجہ نے جب اونٹ کو بٹھا دیا بٹھا گا کے جہاں تیرا اونٹ ہی بیٹھا رہے پرتھوی راج کی حکومت ہار گئی خواجہ کے بٹھائے ہوئے اونٹ نہ اٹھا سکے
مسلمان کو بھگا دیں گے لگتا کسی کے باپ کے ماموں گھر بسے یہ ہمرے ہمرے ہوتی ہے بھارت جاگیر ہے بھارت بھگا دیں گے بھگا دیں گے کسی کو بھگایا آج تک الٹا سیما ہے بچار کو لے کے اندر بھگایا گا پیدا ہوا پاکستان میں ہر ماما بن گیا ہندوستان ہم مل ملے ہیں یہ گل صدا کرنے والا